اور اس کے اتنی وفادار رکھوں گا یہ کہ میں ہندوستان کی خود مختاری اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا، یہ کہ میں اس فرض کو جو مجھے سونپا جا رہا ہے وفاداری اور فرض شناسی کے ساتھ انجام دوں گا، اور یہ کہ میں ہر طرح کے لوگوں کے ساتھ بلا کسی خوف یا جانبداری، لگاؤ یا عداوت کے آئین اور قانون کی روح مطابق انصاف کروں گا۔ میں مزید خدا کے نام پر حلف اٹھاتا ہوں کہ میں بل واسطہ یا بلا واسطہ کسی شخص یا اشخاص کو کسی معاملے جو میرے زیر غور لایا جائے یا جس کا مجھے بطور ریاستی وزیر علم ہو کی اطلاع نہیں دوں گا یا اس کو ظاہر نہیں کروں گا، ماں سوائے ایسی صورت کے جب کہ مجھے ایسے وزیر کی حیثیت سے فرائض کی باضابطہ سر انجام ہی کے لیے ایسا کرنا مطلوب ہو۔ I now request Shri Pali Bhagat